الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان في كل زمان ومكان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان محترم حضرات اللہ کے فضل سے اس کے کرم سے ہمیں رمضان مبارک کا مبارک مقدس محترم مہینہ عطا کیا گیا ہے اور آج تیسرا روزہ گزر رہا ہے. اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمتیں وہ ہیں جو ظاہری اور مادی اور جسمانی ہیں, جیسے کھانا ہے, پینا ہے, ہوا ہے, روشنی ہے, کپڑے ہیں, مکان ہے, دکان ہے, اولاد ہے. یہ سب ظاہری جسمانی مادی نعمتیں. ایک نعمتیں وہ ہیں جو روحانی اور ایمانی نعمتیں کہلاتی ہیں. یہ نعمتیں جیسے ایمان کی نعمت, اسی میں نماز کی نعمت, روزے کی نعمت. رمضان مبارک کا مہینہ اللہ کی طرف سے ایک بہت عظیم الشان نعمت ہے, اور یہ نعمت جس کو عطا ہوتی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اس کے اوپر خاص عنایت ہے. اللہ نے اپنے فضل سے, کرم سے ہم سب کو یہ نعمت عطا فرمائی. اب ہمارا کام یہ ہے کہ اس نعمت کی قدر جانیں اور اس کا شکر ادا کریں. نعمت کی قدر اگر ہوتی ہے اللہ اضافہ کرتے ہیں نعمتوں میں, اور اگر اللہ کی نعمت کی ناقدری ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالی نعمتوں کو چھین لیتے ہیں. لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. اسی ہمیں اللہ کی اس نعمت کی قدر جاننا چاہیے اور اس کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے. اب نعمت کی قدر کیسے ہوگی؟ وہ اس طریقے پر ہوگی کہ اس کے اندر اللہ کو راضی کرنے کے لیے جو کچھ اعمال اچھے اچھے ادا کر سکتے ہیں ان کو پورے اہتمام کے ساتھ ادا کرنے کی کوشش کرتے رہیں. اس کے اندر سب سے اہم چیز تو ہے روزہ. روزہ رمضان مبارک کی خاص الخاص عبادت ہے, اور اس مہینے کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس کو مشروع کیا اور اس کا ذکر کیا. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو, تمہارے اوپر روزوں کو فرض کیا گیا ہے جس طریقے پر کہ پچھلی امتوں پر بھی فرض کیا گیا تھا, اور یہ اس لیے فرض کیا گیا لعلکم تتقون, تاکہ تم تقوی والے ہو جاؤ. اس کے اندر تقوی کا ذکر آیا ہے. معلوم ہوتا ہے کہ روزے کا بڑا خاص تعلق تقوی سے ہے, یا یوں کہہ لیجئے کہ تقوی کا بڑا خاص تعلق روزے سے ہے. جب آدمی روزہ رکھتا ہے حلال چیزوں کو بھی چھوڑ دیتا ہے. دیکھیے, کھانا پینا روزانہ ہم کرتے تھے, کھاتے تھے, پیتے تھے, اور رمضان میں بھی رات میں کھاتے ہیں پیتے ہیں, لیکن جب روزہ ہوتا ہے تو اسی میں اللہ نے اس کو حرام قرار دے دیا. اب کھانا نہیں کھا سکتے, پانی نہیں پی سکتے, چائے نہیں پی سکتے, دودھ نہیں پی سکتے, کوئی اور حلال سے حلال غذا ہو کھا نہیں سکتے. بیوی حلال تھی لیکن رمضان میں روزے کی حالت کے اندر اس کو حرام قرار دے دیا گیا,
لذتوں کے اوپر پابندی لگا دی گئی، کھانے کی لذت حرام ہے، پینے کی لذتیں حرام ہیں، بیوی سے ملنے کی نعمتیں لذتیں تمہارے اوپر حرام کر دی گئی ہیں۔ اب بندہ مومن اللہ کی رضا کے لیے ان ساری چیزوں کو قربان کر دیتا ہے، چھوڑ دیتا ہے۔ کیوں چھوڑتا ہے؟ اللہ سے ڈر کر چھوڑتا ہے یا اللہ کی محبت میں چھوڑتا ہے؟ اللہ کی محبت اس کے پاس ہے، اس کی وجہ سے وہ کہتا ہے کہ میں اللہ کی محبت میں ان چیزوں کو چھوڑتا ہوں۔ کسی روزے دار سے ایک آدمی کہے کہ بھئی 1,00,000 روپے دے دوں گا، 1 گھونٹ پانی پی لو، کوئی مسلمان برداشت کرے گا؟ کوئی مسلمان اس کے لیے تیار ہوگا کہ بھئی 1 گھونٹ پانی پی لیتا ہوں، کہیں چھپ چھپ کر کونے میں یا کسی کمرے میں بند ہو کر 1,00,000 روپے دے دو؟ نہیں، کوئی مسلمان اس کے لیے آمادہ نہیں ہوگا۔ کیوں نہیں ہوگا؟ اس لیے کہ اس کے دل میں اللہ کی محبت ہے، اس کے دل کے اندر اللہ کا خوف ہے۔ اللہ کی محبت اور اللہ کا خوف، یہ چیز آتی ہے غالب اور بندہ مومن کو روک لیتی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں بھوکا مر جاؤں گا، لیکن تیرے 1,00,000 روپے پر 1 لات بھی مارنے تیار ہوں۔ لات مار دے گا لیکن 1,00,000 کو قبول نہیں کرے گا۔ کیوں؟ اللہ کی محبت کی وجہ سے یا اللہ کے خوف کی وجہ سے۔ بعض لوگوں میں اللہ کی محبت کا غلبہ ہوتا ہے، بعض لوگوں میں اللہ کے خوف کا غلبہ ہوتا ہے، بعض لوگ اللہ کی محبت میں ان چیزوں کو نچھاور کرتے ہیں، قربان کرتے ہیں اللہ کے لیے، اور بعض لوگ اللہ کے خوف سے اور اللہ سے ڈر کر ان چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں کہ اگر میں نے گناہ کیا، رمضان کے اندر میں نے کھایا اور پیا، رمضان میں میں نے روزہ نہ رکھا، اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے پر میرے سے اگر یہ سوال ہو گیا تو اللہ کے پاس میں کیسے منہ دکھاؤں؟ ڈرتا ہے، گھبراتا ہے، چھوڑ دیتا ہے۔ بھائیو، یہ ہے روزہ، اللہ کی محبت میں رکھا جاتا ہے اور اللہ سے ڈر سے رکھا جاتا ہے۔ اس لیے اللہ نے کہا لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی والے ہو جاؤ۔ جب اللہ کی محبت آئے گی، جب اللہ کا خوف آئے گا، بندہ مومن کے اندر تقوی پیدا ہو جائے گا۔ وہ کہے گا کہ جب میں نے اللہ کے لیے حلال چیزوں کو چھوڑ دیا، حرام چیزوں کو تو بدرج اولا چھوڑ دینا ہے۔ اس کے اندر تقوی پیدا ہو جائے گا۔ رمضان گزرنے کے بعد وہ کوئی حرام کام نہیں کرے گا، غلط کام نہیں کرے گا، وہ جھوٹ نہیں بولے گا، وہ غیبت نہیں کرے گا، وہ کان سے کوئی گناہ نہیں کرے گا، آنکھ سے بھی کوئی گناہ نہیں کرے گا۔ اس لیے کہ اللہ کے نبی کو اور اللہ کو یہی مقصود ہے کہ مومن روزہ رکھ رکھ کر اپنے اندر تقویٰ پیدا کر لے۔ ایک حدیث میں آتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة ان يدع طعامه وشرابه۔ فرمایا کہ جو آدمی جھوٹ نہ چھوڑے، جھوٹی بات پر عمل کو نہ چھوڑے، تو اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ یہ بندہ اپنا کھانا پینا چھوڑ دے۔ جب اسے حرام سے بچنا نہیں ہے، زبان کی حفاظت نہیں کرتا، جھوٹ سے پرہیز نہیں کرتا، غیبت سے پرہیز نہیں کرتا اور غلط کاموں سے پرہیز نہیں کرتا، تو پھر یہ آدمی بھوکا اور پیاسا کیوں رہتا ہے؟ ارے بھوکا اور پیاسا رہنے کا، رکھانے کا مقصد تو یہی ہے کہ آدمی کے دل کے اندر اللہ کا ڈر آئے، تقویٰ پیدا ہو جائے، تمام حرام کاموں سے بچنا شروع کر ڈالے۔ روزہ تو اسی لیے ہے، اگر کوئی آدمی روزہ تو رکھتا ہے کھانے کا پینے کا، لیکن روزہ نہیں رکھتا غیبت کا، روزہ نہیں رکھتا جھوٹ کا، روزہ نہیں رکھتا آنکھوں کی حفاظت کا، روزہ نہیں رکھتا دل دماغ کی حفاظت کا، روزہ نہیں رکھتا ہاتھ پیر کے گناہوں کا، تو یہ روزہ تو کوئی روزہ نہیں۔ علماء کہتے ہیں کہ ایک روزہ عوامی روزہ ہے۔ عوامی روزہ تو یہ ہے، کھانا پینا چھوڑ دیا، بیوی کے پاس جانا چھوڑ دیا، یہ عوامی روزہ ہے، یہ مقصود نہیں ہے۔ اس سے آگے ہے وہ دوسرا روزہ، وہ خاص لوگوں کا روزہ،
متقی پرہیزگار لوگوں کا روزہ، وہ روزہ کیا ہے؟ حرام کاموں سے بچنا اور اس کے ساتھ کھانا پینا چھوڑ دینا، تمام حرام کاموں سے اپنے آپ کو بچائے، دل کو، دماغ کو، آنکھ کو، کان کو، زبان کو، ہاتھ کو، پیر کو، تمام چیزوں کو گناہوں سے بچا لے۔ یہ ہے متقی لوگوں کا روزہ، اور اس سے آگے مقربین کا روزہ ہے، جو اللہ کے بڑے قریب ہوتے ہیں، اللہ کے ولی ہوتے ہیں، جن کے دل کے اندر صرف اللہ بسا ہوا ہوتا ہے، ان لوگوں کا روزہ کیا ہے؟ ان کا روزہ یہ ہے، کھانا پینا بھی چھوڑتے ہیں، تمام گناہ کو بھی چھوڑتے ہیں، اور اس کے ساتھ اپنے دل سے دنیا کی سب محبتوں کو نکال دیتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا، اب تو خلوت ہو گئی۔ یہ حضرت خواجہ مظلوم صاحب رحمت اللہ علیہ کا شعر ہے، انہوں نے حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کو یہ شعر سنایا، وہ بہت بڑے شاعر تھے، انہوں نے حضرت تھانوی کو جا کر کہا، حضرت ایک شعر بنا ہے، وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، اور یہ شعر سنایا، کہا ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، کوئی تمنا نہیں ہے اب، دنیا کی کوئی محبت نہیں ہے اب، دنیا کی سب چیزوں کو میں نے باہر نکال ڈالا ہے، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا، اب تو خلوت ہو گئی۔ یہ اللہ سے خطاب ہے، اللہ سے کہہ رہے، اے اللہ اب تو میرے دل میں اپنی محبت ڈال دیجئے، میں نے اپنے دل کو تمام چیزوں سے خالی کر لیا ہے، اس دل میں آپ ہی بس سکتے ہیں، اس دل میں آپ ہی کی محبت آئے گی۔ حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے اس شعر کو سنا تو وجد تاری ہو گیا، اور انہوں نے کہا کہ میرے پاس 1,00,000 روپے ہوتے تو تمہاری نظر کر دیتا۔ یہ اہل اللہ کی بات ہوتی ہے، دل سے ہر چیز کو نکال دیتے ہیں۔ یہ اصل روزہ، کم سے کم ہمیں درمیانی روزہ رکھنا ہے، تمام گناہوں سے اپنے آپ کو پاک کرتے ہوئے۔ یہ صرف کھانے پینے سے بچنے کا روزہ نہیں ہے، یہ کھانے پینے سے بچانے سے مقصود ہے تمام گناہوں سے بچانا۔ اللہ مجھے بھی آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔